نیکسٹ ہے جلوس التشہد، تشہد میں بیٹھنا. فلما قضا صلاته واكملها ولم يبق الا الانصراف منها شرع له الجلوس بين يدي ربه مثنيا عليه بافضل التحيات التي لا تصلح الا له ولا تليق بغيره. فلما قضا، پھر جب بندہ پورا کر لیتا ہے، صلاته اپنی نماز کو، واكملها اور اس کو مکمل کر لیتا ہے، ولم يبقى اور نہیں باقی رہتا، الا الانصراف مگر سلام پھیرنا، منہا اس سے، شرع له الجلوس تو مقرر کیا گیا اس کے لیے بیٹھنا، بین یدی ربه اپنے رب کے سامنے، مثنیا علیہ ثنا کرتے ہوئے اس پر، اس کی تعریف کرتے ہوئے، بافضل التحیات افضل ترین کلمات کے ساتھ، التی لا تصلح الا له جو کسی اور کے لیے جائز ہی نہیں، شایان شان ہی نہیں، ولا تلیق بغیرہ اور اللہ کے علاوہ کسی اور کے لائق ہی نہیں. تو نماز کا سلام پھیرنے سے پہلے انسان اپنے رب کے سامنے بیٹھ کر سب سے پہلے رب کی تعریف کرتا ہے، اور اس بیٹھنے میں بھی اطمینان سے بیٹھنا ضروری ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، جب تم نماز کے دوران میں بیٹھو تو اطمینان سے بیٹھو اور اپنی بائیں ران بچھا لو، پھر تشہد پڑھو. یعنی بائیں ران جو ہے، یعنی بائیں لیگ جو ہے وہ بچھی بھی ہوگی اور رائٹ جو پاؤں ہے وہ مڑا ہوا ہوگا، ٹھیک ہے، اور پنڈلی اٹھی بھی ہوگی تھوڑی سی. بائیں پنڈلی کے اوپر انسان بیٹھتا ہے اور رائٹ جو ہے وہ ذرا اٹھی بھی ہوتی ہے. تشہد میں بیٹھنے کا ممنوع انداز، ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، آپ نے فرمایا کہ کوئی آدمی نماز میں اس طرح نہ بیٹھے کہ وہ بائیں ہاتھ پر ٹیک لگائے ہوئے ہو. آپ نے فرمایا بے شک یہ یہودیوں کی نماز ہے. اچھا، بعض لوگ جیسے جسم بھاری ہو جاتا ہے نا تو اپنے اوپر نہیں وزن لے سکتے، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ ایک طرف کو جھک کر ہاتھ کو گھٹنوں پہ رکھنے کی بجائے وہ پیچھے رکھ دیتے ہیں ہاتھ اور اس پہ ٹیک لگا کے بیٹھتے ہیں. اس طرح بیٹھنے سے منع کیا گیا. اگر آپ کسی بھی طرح زمین پر نہیں بیٹھ سکتے تو پھر کرسی پہ بیٹھ جائیے، لیکن اس طرح ایک ہاتھ کے سہارے سے ایک طرف کو لین کر کے ایک ہاتھ پہ ٹیک لگا کے بیٹھنا منع ہے. ابن عمر نے ایک شخص کو دیکھا کہ وہ نماز میں بیٹھے ہوئے اپنے بائیں ہاتھ کا سہارا لیے ہوئے تھا، یعنی بائیں ہاتھ زمین پہ رکھے ہوئے تھا. ہارون بن زید نے کہا وہ اپنی بائیں جانب پہ گرا ہوا تھا، یعنی پوری طرح سے ٹیک سی لگائی ہوئی تھی اس نے بائیں طرف. تو ابن عمر نے ان سے کہا ایسے مت بیٹھو، کیونکہ اس طرح وہ لوگ بیٹھتے ہیں جنہیں عذاب دیا جائے گا. استغفر اللہ. نماز میں اللہ تعالی کے سامنے بیٹھنے کا ایک ادب ہے، ایک سلیقہ ہے، اور اس ادب کے ساتھ انسان کو بیٹھنا چاہیے اور بیٹھ کر پھر تشہد پڑھنا چاہیے. اور تشہد کے کلمات کی اہمیت یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو خود سکھایا تھا لوگوں کو. یہ نماز کے سلام اور آداب ہیں. عبداللہ بن بابی مکی کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے عبداللہ بن عمر کے پہلو میں نماز پڑھی. کہتے ہیں کہ نماز سے فارغ ہو کر انہوں نے میری ران پر اپنا ہاتھ مارا اور فرمایا کیا میں تمہیں تحیت الصلاۃ نہ سکھاؤں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھاتے تھے. یہ کہہ کر انہوں نے میرے سامنے تشہد کے وہ کلمات پڑھے جو ابو موسیٰ اشعری سے مروی ہیں، اور ایک روایت میں ہے یہ سات جملے ہیں. یہ تحیت الصلاۃ کیا ہے، تشہد کیا ہے، سات جملے. اور وہ کیسے، التحیات ایک، والصلوات دو، والطیبات تین، السلام علیک ایہا النبی چار، السلام علینا و علی عباد اللہ الصالحین پانچ، شہادت توحید اشہد ان لا الہ الا اللہ چھ، و اشہد ان محمد عبدہ و رسولہ سات. تو یہ کل کتنے ہو گئے، سات کلمات. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح تشہد سکھاتے تھے جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھاتے ہیں. ابن مسعود کہتے ہیں کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد سکھایا،
اس وقت میرا ہاتھ آپ کی دونوں ہتھیلیوں کے درمیان تھا، یعنی کہ محبت کا انداز تھا اور قریب کر کے آپ نے ان کو سکھایا ون آن ون بیس پر. یہ تشہد آپ نے اس انداز سے سکھایا جس طرح آپ مجھے قرآن کی کوئی سورت سکھاتے تھے، اور وہ سب جانتے ہیں التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اس کا مطلب کیا ہے؟ بقا اور بادشاہت اللہ کے لیے ہے، اور تمام عبادات اور تمام پاکیزہ کلمات بھی اللہ کے لیے. اے نبی، آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت اور اس کی برکتیں ہوں. ہم پر اور اللہ کے نیک بندوں پر سلام ہو. میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ بچوں کو بھی تشہد سکھایا کرتے تھے جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھائی جاتی. یہ ابن عباس کا قول ہے، یعنی ابن عباس کہتے ہیں کہ آپ ہمیں اس طرح تشہد سکھاتے تھے جیسے قرآن کی کوئی سورت سکھائی جاتی ہے. پھر صحابہ بھی ایک دوسرے کو تشہد سکھایا کرتے تھے. تو تشہد میں بیسیکلی اللہ کی تعریف کے کلمات ہیں، اور دعا سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرنا مسنون ہے. دعا سے پہلے اللہ کے اسماء الحسنی بھی پڑھے جا سکتے ہیں، ان سے بھی اللہ کو پکارا جا سکتا ہے. تشہد کی دعاؤں میں ویسے تو جو معروف ہے التحیات جو ہم پڑھتے ہیں وہ ٹھیک ہے، لیکن ایک اور روایت میں المبارکات کا لفظ اضافہ کیا گیا اس میں، یعنی المبارکات بھی آتا ہے. ابن عباس کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تشہد اس اہتمام سے سکھاتے جیسا کہ ہمیں قرآن کی کوئی سورت سکھاتے، بس آپ فرماتے تھے التحیات المبارکات الصلوات الطیبات للہ السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. اسی طرح ایک اور روایت میں الزاکیات للہ بھی ہے، المبارکات کے علاوہ الزاکیات للہ. عبد الرحمن بن عبد القارئ اسے مروی ہے کہ انہوں نے عمر بن خطاب سے سنا اس حال میں کہ آپ ممبر پر لوگوں کو تشہد کے کلمات سکھا رہے تھے. آپ فرما رہے تھے تم سب کہا کرو التحیات للہ الزاکیات للہ الطیبات الصلوات للہ السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اور زاکیات کا کیا مطلب ہے؟ نیک اعمال، ٹھیک ہے، سارے نیک اعمال، اور اس میں وحدہ لا شریک لہ کا بھی اضافہ ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. پھر اسی طرح جب تشہد میں بیٹھتے ہیں تو انگلی بھی ہلاتے ہیں، کون سی والی؟ شہادت کی انگلی. اور یہ کب شروع کرتے ہیں ہلانا؟ مجھے پتا تھا آپ کلمہ شہادت پر ہی ہلائیں گے. مسلم احمد کی روایت میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشہد میں بیٹھتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنی دائیں ران پر، اپنا بایاں ہاتھ اپنی بائیں ران پر رکھ لیتے اور شہادت والی انگلی سے اشارہ کرتے، اور اپنی نگاہیں اپنے اس اشارے سے آگے نہیں جانے دیتے تھے. یعنی آپ کی نگاہ اس وقت کہاں ہوتی تھی؟ انگلی پر ہوتی تھی. صحابہ ایک دوسرے کو یہ اشارہ کرنا سکھاتے تھے. ابن ابی شیبہ نے اس کو حسن سند کے ساتھ روایت کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب ایک دوسرے سے علم حاصل کرتے تھے، یعنی تشہد میں دعا کرتے ہوئے انگلی سے اشارہ کرنا سکھاتے تھے ایک دوسرے کو. اشارہ ایک ہی انگلی سے کرنا ہے، سارے ہاتھ سے نہیں کرنا، ٹھیک. سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس سے گزرے اور میں اپنی دو انگلیوں سے دعا کر رہا تھا، آپ نے فرمایا ایک سے ایک سے، اور شہادت کی انگلی سے اشارہ فرمایا. امام ترمذی کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ آدمی تشہد میں دعا مانگتے ہوئے اپنی انگلیوں سے
اشارہ کرتے وقت صرف ایک انگلی ہلائے. اب اس کے طریقے کیا ہیں؟ انگوٹھے, انگوٹھا یہ انگوٹھا ہوتا ہے, اور درمیانی انگلی, یہ درمیان والی مڈل فنگر, ان سے ہلکا بنانا یوں, ٹھیک ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دونوں انگلیوں کو بند کر لیا اور باقی سے ہلکا بنا لیا. یہ دو انگلیاں بند کر لی, دو سے ہلکا بنا لیا اور ایک بچی اشارہ کرنے کے لیے. سمجھ آ گئی؟ بچے انگلیوں سے کھیلتے ہیں نا, کیا کیا بناتے رہتے ہیں. تو اب آپ یہ بنائیے ذرا, دو انگلیاں بند, کون سی؟ یہ چھوٹی اور اس کے ساتھ کی, ٹھیک ہے, اور درمیان والی انگلی کو انگوٹھے کے ساتھ ملا دے, ٹھیک. تو باقی کیا رہا؟ ایک انگلی, اس کو کیا کرنا ہے؟ ہلانا ہے, ٹھیک ہے. اب اس کو ران پہ رکھ, ہو گیا. ایک یہ طریقہ ہے, ٹھیک ہے. دوسرا, تمام انگلیاں بند کر کے, یعنی تینوں انگلیاں بند کر کے انگوٹھے کو درمیانی انگلی پر رکھنا, ٹھیک ہے, یوں. سمجھ آ گئی؟ یعنی ساری انگلیاں بند ہیں اور انگوٹھا کس پہ ہے؟ ہلکا بنانے کی بجائے کیا کیا, اس کے اوپر ہی رکھ دیا. رکھیں, یعنی پوری مٹھی بند ہے, بس ایک انگلی ہل رہی ہے. ایک یہ طریقہ ہے. عامر بن عبداللہ بن زبیر اپنے والد سے روایت کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز میں بیٹھ کر دعا کرتے تو اپنا دایاں ہاتھ اپنی دائیں ران پر اور بایاں بائیں پر رکھتے, اپنی شہادت کی انگلی سے اشارہ کرتے اور اپنا انگوٹھا اپنی درمیانی انگلی پر رکھتے. 53 کی گرہ بنانا. ابن عمر سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشہد میں بیٹھتے تو اپنا بایاں ہاتھ بائیں گھٹنے پر رکھتے اور دایاں ہاتھ دائیں گھٹنے پر رکھتے, ٹھیک ہے. یعنی یہ نہیں کہ آپ ایسے آدھی ٹانگوں میں بس ہاتھ رکھ لیں, کہاں رکھنا, آگے تک لے جانا ہے. اور انگلیوں سے 53 کی گرہ بناتے اور شہادت کی انگلی سے اشارہ کرتے, انگوٹھے کو موڑ کے شہادت کی انگلی کی جڑ پہ رکھنا, یہ شہادت کی انگلی ہے نا, اس کی جڑ پہ رکھنا اور باقی انگلیاں بند کرنا. دیکھ لیا آپ نے, ٹھیک ہے. ایک میں تو تھا نا اس کے اوپر رکھنا, اور ایک میں تھا یہ دائرہ بنانا, اور اب کیا ہے, مٹھی بند کر کے یہاں انگوٹھا رکھنا اس کے نیچے. سمجھ آ گئی؟ اوکے. اسی طرح یہ ہے کہ ساری انگلیاں بند کر کے شہادت کی انگلی سے اشارہ کرنا, ساری انگلیاں بند کر کے, یعنی اس طرح, اور پھر شہادت کی انگلی سے اشارہ. اب اشارہ کس طرح کیا جائے؟ کچھ لوگ تو ایسے بس ٹرین چلا دیتے ہیں, اور کچھ لوگ ہوتے ہیں زور زور سے مار رہے ہوتے ہیں. تو کتنا ہلانا چاہیے اور پھر کب کب ہلانا چاہیے, یہ بھی جاننا ضروری ہے. شیخ ابن عثیمین نے تشہد میں وارد ہونے والی دعا کے جملوں کو واضح کیا. انہوں نے فرمایا, جب بھی آپ دعا مانگے تو اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انگلی کو ہلائیں کہ جس اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کی جا رہی ہے اس کا مقام برتر و بلند ہے. اس بنا پر ہم کہیں گے, السلام علیک ایہا النبی. اس میں السلام علیک, یہ دعا کے معنی میں, ٹھیک ہے, اس میں اشارہ ہوگا. پھر السلام علینا میں اشارہ ہوگا, ٹھیک. پھر اللہم صلی علی محمد میں بھی اشارہ ہے, پھر اللہم بارک علی محمد میں بھی اشارہ ہے, اعوذ باللہ من عذاب جہنم میں اشارہ ہے, ومن عذاب القبر, ومن فتنة المحیا والممات, ومن فتنة المسیح الدجال, ٹھیک. ان تمام جگہوں پر اشارہ ہوگا, یعنی ہر وقت نہیں لاتے رہنا. التحیات للہ والصلوات والطیبات, یعنی جہاں جہاں ایک سینٹنس مکمل ہوتا ہے وہاں اشارہ ہوگا. یعنی سمجھے, ہر نئے سینٹنس پہ اندازے سے کیسے حساب رکھیں گے, ہر نئے سینٹنس پہ. اب یہ جو التحیات ہے, اس کا کیا مطلب ہے؟ التحیہ ویسے تو زندہ رکھنے اور باقی رکھنے کو کہتے ہیں, حیات سے ہے یہ. التحیہ کس سے ہے؟ حیات سے. اور وہ جو آتا ہے نا, فحیو بیاحسن منہا, سلام کرنے کے معنوں میں جو آتا ہے, تو عرب لوگ جو تھے وہ زندگی کی دعا دیتے تھے, حیاک اللہ, اب بھی کہتے ہیں, تو وہ ان کا سلام ہوتا تھا. لیکن اسلام نے آ کے السلام علیکم سکھایا, اور اس کا نام بھی تحیہ, تحیتہم فیہا سلام. لیکن تحیہ کا یہاں معنی جو ہے, یہ بادشاہت ہے, بقا اور بادشاہت. اور بادشاہی کو تحیہ کیوں کہا گیا؟ کیونکہ بادشاہی مخصوص تحیہ کا سبب ہوتی ہے. بادشاہوں کو لوگ مخصوص قسم کے سلام کرتے ہیں,
کنیکشن مل گیا. تحیہ کا لفظ حیات سے ہے, حیات ہوتا ہے زندگی دینا, باقی رکھنا, تو زندگی کی دعا دینے کے لیے بھی تحیہ کا لفظ آتا ہے. اور پھر بادشاہوں کو جو سلام کیا جاتا ہے اس کے لیے تحیہ کا لفظ آتا ہے, کیونکہ بادشاہی مخصوص تحیہ کا سبب ہوتی, اس میں ان کو زندگی کی دعائیں دیتی ہیں, بقا کی, بادشاہت کی دعائیں دی جاتی ہیں. اب اس سارے پس منظر کو سامنے رکھ کے پڑھیے التحیات للہ, ٹھیک ہے. ولما کان من عادت الملوک ان یحیوا بانواع التحیات من الافعال والاقوال المتضمنۃ للخضوع والثناء وطلب البقاء ودوام الملک فمنهم من يحيى بالسجود ومنهم من يحيى بالثناء عليه ومنهم من يحيى بطلب البقاء والدوام له ومنهم من يجمع له ذلك كله فكان الملك الحق سبحانه اولى بالتحيات كلها من جميع خلقه وهي له بالحقيقه ولهذا فسرت التحيات بالملك وفسرت بالبقاء والدوام وحقيقتها ما ذكرته وهي تحيات الملك فالملك الحق المبين اولى بها. ولما كان, اور چونکہ ہے, من عادت الملوک, بادشاہوں کی عادت میں سے, ان يحيوا, کہ وہ سلام کیے جاتے ہیں یا تحائف دیے جاتے ہیں, کیونکہ تحیہ کا لفظ تحفے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, تحفے دیے جاتے ہیں, بے انواع تحیاتی, قسم قسم کے تحفے, من الافعال والاقوال, افعال اور اقوال میں سے, المتضمنتی, جو مشتمل ہوتے ہیں, للخضوع, عاجزی, والثناء اور تعریف کے, یعنی جن میں عاجزی اور تعریف ہوتی ہے, وطلب البقاء, اور بقا کو طلب کیا جاتا ہے کہ بادشاہ سلامت رہے, باقی رہے, ودوام الملک, اور بادشاہت کے ہمیشہ رہنے کی دعائیں دی جاتی ہیں. فمنہم من یحیی بالسجود, تو ان میں سے بعض بادشاہ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو سجدوں کے ذریعے سلام کیا جاتا ہے یا سجدوں کا تحفہ پیش کیا جاتا ہے. ومنہم من یحیی بالثناء علیہ, اور ان میں سے کوئی ایسا ہوتا ہے جس کو تعریف کا تحفہ دیا جاتا ہے یا تعریف کا کلمات کہے جاتے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يُحَيَّى بِطَلَبِ الْبَقَاءِ وَالدَّوَامِ لَهُ, اور ان میں سے کوئی ایسا ہوتا ہے کہ جس کو دعا دی جاتی ہے بقا کے طلب کرنے کی اور ہمیشگی کی, یعنی جس میں بقا اور دوام کی دعا کا تحفہ پیش کیا جاتا ہے. وَمِنْهُمْ مَنْ يُجْمَعُ لَهُ ذَلِكَ كُلُّهُ, اور ان میں سے کوئی ایسا بھی ہوتا ہے جس کو یہ ساری چیزیں دی جاتی ہیں, جس کے لیے ساری چیزیں رکھی جاتی ہیں. فَكَانَ الْمَلِكُ الْحَقُّ سُبْحَانَهُ, بادشاہ حقیقی اللہ سبحانہ وتعالی جو ہے, اولا بالتحیات کلها من جميع خلقه, وہ زیادہ حقدار ہے ان سارے تحیات کا اپنی تمام مخلوق سے, یعنی انسان کسی کو بھی کچھ بھی دے, کسی بڑے سے بڑے بادشاہ کو کتنی بھی قیمتی سے قیمتی چیز عطا کرے, تحفے کی شکل میں, دعا کی شکل میں یا سلام کی شکل میں, اللہ سبحانہ تعالی ان سب سے بڑھ کر حقدار ہے کہ اسے کچھ دیا جائے, اس کے سامنے کچھ عجز و نیاز پیش کی جائے. وہی لہو بالحقیقتی, اور حقیقت میں سب کچھ اسی کا ہے, یعنی سب کچھ دیا ہوا بھی اسی کا ہے, تو اس لیے دے کر بھی حق ادا نہیں ہوتا. وَلِهَذَا فُسِّرَتِ التَّحِيَّاتُ بِالْمُلْكِ, اسی لیے تفسیر کی گئی ہے تحیات کے لفظ کی بادشاہت کے ساتھ, یعنی اللہ تعالیٰ کے لیے جب تحیہ کا لفظ استعمال ہوگا تو بادشاہت کا معنی آئے گا. وَفُسِّرَتْ بِالْبَقَاءِ وَالدَّوَامِ, اور تفسیر کی گئی ہے بقا اور دوام کے لفظ کے ساتھ, کہ باقی رہے, دائم رہے. وَحَقِيقَتُهَا مَا ذَكَرْتُهُ, اور اس کی حقیقت وہی ہے جو میں نے ذکر کی, وَهِيَ تَحِيَّاتُ الْمَلِكُ, وہ بادشاہ کے تحیات ہیں. فَالْمَلِكُ الْحَقُّ الْمُبِينُ,
پس وہ بادشاہ جو حق ہے، سچا بادشاہ ہے، المبین، حقیقی واضح طور پر بادشاہ ہے، اولا بہا، وہ ان سب سے بڑھ کر اس کا مستحق ہے کہ بادشاہت اور بقا اس کے لیے ہو۔ کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بادشاہوں کو جو طرح طرح کے تحفے پیش کیے جاتے ہیں یا سلام پیش کیے جاتے ہیں یا سلوٹ کیے جاتے ہیں، یہ تو دنیا کے بادشاہ ہیں، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو تو ان سب چیزوں سے بڑھ کر انسان کچھ دے، جبکہ سب کچھ ہے بھی اسی کا۔ فَكُلُّ تَحِيَّةٍ يُحَيَّى بِهَا مَلِكٌ مِّن سُجُودٍ أَوْ ثَنَاءٍ أَوْ بَقَاءٍ وَدَوَامٍ فَهِيَ لِلَّهِ تَعَالَى۔ تو ہر تحیہ جس سے بادشاہ پہ تحفہ پیش کیا جاتا ہے، من سجودن سجدے میں سے، او ثنائن یا تعریف میں سے، او بقائن و دوامن یا بقا و دوام میں سے، فہی للہ تعالی، وہ دراصل اللہ تعالی کے لیے ہیں۔ ولہذا اتا بہا مجموعتن معرفتن باللام، اسی لیے اس کو معرف باللام کے ساتھ، یعنی کہ لام تعریف کے ساتھ یا الف تعریف کے ساتھ لایا گیا ہے، یعنی معرفہ بنا کر پیش کیا گیا۔ التحیات، ارادت العموم، عموم کے معنوں میں، یعنی ہر وہ تحیہ جس کے ساتھ بادشاہ کو تحفہ پیش کیا جاتا ہے، خواہ وہ سجدہ ہو، خواہ وہ ثنا ہو، یا بقا کی دعا ہو، یا بقا اور دوام کی بات ہو، تو یہ سب اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں۔ دراصل سجدہ بھی اللہ کے لیے، تعریف بھی اللہ کے لیے، اور بقا اور دوام بھی اللہ کے لیے۔ وَلِحَاظَ عَتَى بِهَا مَجْمُوعَةً، اسی لیے اس کو جمع میں لایا گیا ہے، التحیہ نہیں بلکہ کیا کہا گیا، التحیات، مُعَرَّفَةً باللام، جمع بھی ہے اور معرف باللام بھی ہے، یعنی تحیات سے پہلے التحیات آیا، اللہ آیا۔ ارادت العموم، عموم کا ارادہ کرتے ہوئے، وہی جمع تحیتن، اور تحیات جمع ہے تحیہ کی، وہی تفعلتن، اور تحیہ تفعلہ کے وزن پر ہے، من الحیاتی حیات سے، واصلہا تحییتن، اس کی اصل جو ہے وہ تحییہ ہے، بوزن تکرمہ، تکرمہ کے وزن پر، ثم پھر ادغمہ، مدغم کر دیا گیا، ملا دیا گیا، احد المثلین فی الاخر، دو ایک جیسوں کو دوسرے میں، فسارت تحیہ، یعنی تحییہ دو یا کو کیا کیا، وہاں مدغم کر دیا گیا، فسارت تحیہ، تو اس وجہ سے یہاں شد آئی ہے اور یہ تحیہ بن گیا۔ فاذا کان اصلها من الحیات، اگر اس کی اصل حیات سے ہوتی، والمطلوب لمن یحیی بها دوام الحیات، اور اس سے مطلب یہ ہوتا کہ جس کو زندگی کے دوام کی دعا دی جا رہی ہے، یعنی اس کو اس چیز کا تحفہ پیش کیا گیا، لمن یحیی، جو تحفہ پیش کیا جائے، بہا ساتھ اس کے، دوام الحیاتی، ہمیشہ کی زندگی کا۔ وکانوا یقولون لملوکہم، اور عرب لوگ جو ہیں وہ اپنے بادشاہوں کو کہتے تھے، لک الحیات الباقیت، کہ تمہارے لیے باقی زندگی ہو، یعنی دائمی زندگی ہو، یعنی آپ کے لیے لمبی زندگی ہو، باقی زندگی یعنی آپ خوب جیے، ولک الحیات الدائمت، اور تمہارے لیے دائمی زندگی ہو۔ وبعضهم یقول، اور بعض تو کہتے تھے، اش اشرتا آلاف سنا، تم جیو 10,000 سال، ہمارے یہاں اردو میں کتنا کہتے ہیں، 1,000 بس کہتے ہیں، تو وہ کیا کہتے تھے، 10,000، تو 10,000 بھی ختم ہو جاتے ہیں۔ وشتک کا منہا، اور اسی سے مشتق ہے، ادام اللہ ایام کا، اللہ تمہارے دن باقی رکھے، ہمیشہ قائم رکھے، وہ اطال اللہ بقا کا، اور لمبی کر دے اللہ آپ کی بقا کو، وہ نحو ذالک، اور اسی قسم کی باتیں، مما یراد به دوام الحیات والملک، جس سے ارادہ کیا جاتا ہے زندگی اور بادشاہت کے دوام کا۔ فذالک لا ينبغي، اسی لیے جائز نہیں، الا للحی الذی لا يموت، مگر
اس زندہ ہستی کے لیے جو کبھی نہیں مرے گی، وللملک الذی کل ملک زائل غیر ملکہ، اور اس بادشاہ کے لیے یہ سب کچھ کہنا جائز ہے کہ جس کی بادشاہت کے سوا سب بادشاہتیں زائل ہو جائیں گی، ختم ہو جائیں گی۔ تو بنیادی طور پر اس میں کیا کہا گیا ہے؟ تحیہ کا معنی بتایا گیا ہے، اور تحیہ میں بقا کا معنی ہے، بادشاہت کا معنی ہے۔ جی، کیا سمجھ میں آیا ہے التحیات للہ کا کیا مطلب؟ اس میں التحیات کا معنی انہوں نے بیان کیا نا، تحفہ دینا، اور یعنی اللہ تعالی کے لیے۔ تو سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ تو رب ہیں، یعنی یہ کانسیپٹ تھوڑا عجیب سا نہیں لگ رہا؟ یعنی تحفہ جب ہمارے ذہن میں آتا ہے نا، تو وہ کس چیز کا آتا ہے؟ ایک ریپر میں کوئی چیز لپٹی ہوئی ہو اور وہ ہم کسی کو، جیسے تحفے کا سمبل بھی ہے ایموٹیکون جو ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، ریپ سم تھنگ، وہ کسی کو دے رہے ہیں۔ ہم اللہ کو کیا دے سکتے ہیں؟ کچھ چیز دے سکتے ہیں؟ اس کو کچھ چاہیے؟ نہیں، لیکن اپنے اچھے جذبات کا اظہار تو کر سکتے ہیں نا۔ تو یہ اچھے جذبات کا اظہار جو ہے اور اللہ کی شان بیان کرنا، یہی سب سے بڑا تحفہ ہے کہ بقا اور ملک تو اللہ کے لیے، بادشاہت اللہ کے لیے ہے۔ سارے بادشاہوں کو جو اس طرح کی باتیں کی جاتی تھی، وہ مبالغہ رہی اور جھوٹ پر مبنی ہوتی تھی۔ تو حقیقی بادشاہت اور بقا اور دوام اور حکومت کا باقی رہنا، وہ تو حی القیوم کے لیے ہی ہے صرف۔ سارا، تو امام ابن القیم نے اس کو سبحان اللہ اتنا خوبصورتی سے بیان کیا ہوا ہے۔ تو ایک چیز جو میں سوچ رہی تھی کہ وہ کون سی ایسی چیز ہے جو ہماری نمازوں میں آتی نہیں ہے، جس کی وجہ سے ہمارے اندر لذت وہ آتی نہیں ہے جو ہمیں اسلاف کی نمازوں میں پتہ چلتی ہے؟ یؤت الحکمۃ من یشاء ومن یؤت الحکمۃ فقد اوتی خیرا کثیرا۔ اور حکمت اللہ کس کی زبان پہ جاری کرتا ہے؟ جو لغو باتیں کرے، جو اللہ کی ناراضگی کی باتیں کرے، جو جھوٹ بولے اور غیبت چگلی کرے، اس کو اللہ حکمت دے گا۔ جس کا دل خیانت کرنے والا ہو، جس کی نگاہیں خیانت کرے، جس کے اعمال میں اللہ کی نافرمانیاں ہوں، اس مقام تک پہنچنے کے لیے اور ایسی کتابیں لکھنے کے لیے علم کے ساتھ تقوی اور اللہ کی پہچان اور اللہ سے قریبی تعلق، یہ سب کچھ ضروری ہوتا ہے۔ جو چیز مجھے بار بار پنچ کری تھی نا، اور اس کتاب میں بھی بار بار ذکر ہوئی ہے، وہ یہ ہے کہ انسان جب نماز پڑھے تو اپنے آپ کو بندہ تسلیم کرے، عبد تسلیم کرے، اور اللہ تعالیٰ کو الملک تسلیم کرے۔ تو جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو پہلے کبھی اس طرح نہیں سوچا تھا کہ واقعی ہم بندے ہیں، اور جیسے رکوع کی دعائیں ہم پڑھ رہے تھے تو اس میں تھا لی ربی الحمد، میرے رب کے لیے حمد ہے، اور اسی طرح وہ کلنا لک عبد، اور اللہ تعالیٰ ہم سارے آپ کے بندے ہیں۔ تو سبحان اللہ، اس کیفیت کے ساتھ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو الحمدللہ اس میں ڈفرینٹ ایکسپیرینس ہوتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے کتنی دفعہ عبودیت کا لفظ استعمال کیا ہے، اور ہر عضو کی عبودیت، اور یہ الفاظ بھی عبودیت میں سے ہیں، اور یہ مقام بھی عبودیت کا ہے۔ تو اصل میں ہم پیدا کس لیے کیے گئے ہیں؟ اللہ کی عبادت کے لیے۔ تو جو نماز نہیں پڑھتا وہ اللہ کی عبادت کا حق ادا ہی نہیں کر سکتا، اور جو چاہے کرتا رہے۔ ایک چیز بہت اچھی طرح واضح ہو گئی کہ آج کے بعد کسی کو یہ نہیں کہیں گے کہ پانچ منٹ میں نماز پڑھ کے آئے یا جلدی نماز پڑھ کے، کیونکہ جلدی سے نماز پڑھ کے آئے۔ اب تو نمازوں میں الحمدللہ ٹھہراؤ آنا شروع ہو گیا ہے۔ ایک جو ایکسپیرینس میں نے اس سارے کورس کے بعد جو وہ کیا، کہ جو ہماری نمازیں جن کے اندر اللہ سے وہ ایک لگاؤ اور ایک تعلق جو نہیں بنتا تھا، وہ کہیں نہ کہیں الحمدللہ جڑنا شروع ہو گیا ہے، تھوڑا بہت کوئی نہ کوئی رابطہ۔ جو سب سے بہترین چیز میرے ساتھ ہوئی کہ کل میں نماز کے لیے کھڑی ہوئی تو میرا بیٹا جو ہے وہ بڑا ہو رہا ہے، اس کو نماز کے لیے کہتی ہوں، تو وہ قبلے کا رخ کہیں بھی کر کے نماز پڑھ رہا تھا، تو اس کی خالہ نے اسے ڈانٹا کہ تم قبلے کی طرف منہ کر کے کیوں نہیں پڑھ رہے نماز؟ تو اس نے کہا کہ سو واٹ، اس سے کیا فرق پڑتا ہے، نماز تو کہیں بھی پڑھی جائے۔ تو میرے لیے اپنی نماز ختم کرنا جو ہے وہ مشکل ہو گیا کہ میں اسے سمجھاؤں کہ قبلہ کیوں ضروری ہے، اور وہ اس کورس کے بعد زیادہ اچھی طرح سمجھ آیا
کہ قبلہ رخ ہونا، نماز کیا ہے اور کیا نہیں ہے، تو وہ اپنی نماز ختم کر کے جب میں نے اپنے بیٹے کو سمجھایا تو میں نے آپ کو بہت دعائیں دی اس کے بعد کہ آپ نے اتنا علم دے دیا کہ آج اپنی نسل کے ساتھ جو ہے، کیونکہ وہ ریزننگ پہ بیس کرتے ہیں، تو وہ بار بار کہہ رہا تھا کہ واٹ از دا ریزن، واٹ از دا ریزن، تو وہ جب میں نے اس کو بتائی ریزن اور اسائنمنٹ کرتے ہوئے سورہ بقرہ کو کھولا تھا تو وہ مشرق اور مغرب اللہ کے لیے ہیں تو صرف یہ کہ حکم ماننا ہے، تو اس کتاب نے اتنا جو ہے وہ کم از کم شعور دیا ہے کہ اپنی نسل کو ساتھ لے کے کیسے چلنا ہے. میں نے حدیث میں پڑھا تھا اور اس کی میں آپ سے تصدیق چاہوں گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے لیے تشریف لے گئے ہیں تو وہاں یہ اللہ تعالی سے آپ کی گفتگو ہوئی ہے. جبریل سدرت المنتہا پر کھڑے ہو گئے اور کہا آگے میں نہیں جا سکتا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کا دیدار تو نہیں کیا، پس پردہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا میرے دوست تم میرے پاس آئے ہو، دوست دوست کے لیے تحفہ لے کر جاتا ہے، کیا میرے لیے کچھ لائے ہو؟ آپ نے فرمایا التحیات للہ والصلوات والطیبات. تو جواب میں اللہ تعالیٰ نے بطور تحفہ ان سے کہا، انہیں جو تحفہ دیا وہ یہ تھا. جی اس بات کی کوئی حقیقت نہیں ہے، بالکل من گھڑت روایت ہے. ٹھیک ہے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اساتذہ میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اتحیاتوں میں یعنی کہ بقا اور ہمیشگی ہے اس میں، یعنی بادشاہی جو ہے اسی کے، اس میں تمام شرک کی بھی نفی کر دی گئی ہے نا ایک طرح سے، یعنی تمام سجدے، تمام ہماری جو عبودیت ہے، ہر قسم کی عبادت، ہر چیز کی جو ہے وہ صرف اللہ ہی کے لیے ہے، کیونکہ بادشاہی اسی کی ہے، ہم کسی اور کے لیے تو کر ہی نہیں سکتے یہ سب کچھ. اس میں شرک کی سمجھ آئی ہے کہ شرک بھی ہر طرح سے اس میں رد کیا گیا ہے. جی جس طرح ہم نماز میں ہم سمجھا اس بات کو کہ رکوع اچھی طرح کرنا ہے، سجدہ کیسے کرنا ہے، تو یہ سمجھ آئی ہے کہ اگر ہم اس معیار پہ اپنا رکوع اور سجدہ کریں گے تو وہ پھر ساری ہمیں جگہ جگہ جھکنے سے یہ چیز بچاتی ہے. جی اور ہمیں صرف اللہ کی طرف رجوع کرنے، اسی سے مانگنے اور وہیں سے سب کچھ ہمیں مل جاتا ہے. الحمدللہ ہمیں بہت سی پریکٹیکل ٹپس مل رہی ہیں یہاں سے، تو میں کل کا اپنا ایکسپیرینس شیئر کرنا چاہتی ہوں. کل جب میں کلاس میں بیٹھی ہوئی تھی تو مجھے گلے میں کچھ خراش محسوس ہو رہی تھی اور میں جب سولو کرتی تھی تو مجھے درد ہوتی تھی. تو جب میں گھر گئی تو میں نے کہا کہ میں اس کو کہتی ہوں کہ مجھے قہوہ بنا دے، میں اس سے پہلے نماز پڑھ لوں. تو کل ہم نے پڑھا تھا نا کہ سجدہ زمین پر کر رہا، تو میں نے کہا چلے ٹرائی کرتے فرسٹ ٹائم ان مائی لائف. تو میرا ووڈن فلور ہے اور بغیر جوتی کے ہم ادھر جاتے ہیں، تو جب میں نے اس پر سجدہ کیا تو مجھے نا ہلکی ہلکی مٹی کی سمیل آئی جو بالکل ڈسٹ ٹائپ کی ہوتی ہے. تو ساتھ جب میں نے نماز پڑھی ہے تو وہ میرے جو گلے کی خراش تھی وہ ٹھیک ہو گئی. مطلب واز سو امیزنگ، مطلب میرے لیے یہ بہت مطلب چیز تھی کہ پریکٹیکلی میں نے یہ دیکھا کہ اس سے کتنا فائدہ ہوتا ہے. جو روحانی بیماریوں کا علاج تو ہے ہی، جسمانیوں کا بھی ہے. تازہ جیسے انگلستان کا جو ان کا قومی ترانہ ہے اس میں وہ لوگ وہ گاتے ہیں کہ لانگ لیو دا کوئین یا لانگ لیو دا کنگ، تو کہنے کے وہ لوگ اپنے آپ کو بہت جدید اور نئے خیالات کے لوگ کہتے ہیں، لیکن ابھی تک ان لوگوں کے ترانوں میں یہ دعائیں اپنے بادشاہ یا اپنی کوئین کے لیے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا کتنا احسان ہے ہمارے پر کہ ہم نے کسی بڑے بادشاہ یا اس کو یہ دعا نہیں دینی، بلکہ اپنی طرف سے ایک تحیہ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی خدمت میں پیش کرنا، اللہ کا بہت احسان ہے. الحمدللہ. جی جی مجھے جو یہ چیز اس سے سمجھ آئی کہ جب ہم نے نماز شروع کی تو اس وقت پہلے ہم نے حمد و ثنا کی، پھر رکوع کیا، ایک پراپر اللہ تعالیٰ ایک طریقے سے ہمیں لے کے گئے، پھر ہم عبودیت کی انتہا کو پہنچے سجدے میں. تو اب ایک دم سے اس عبادت کا اللہ تعالیٰ ایبرپٹ اینڈنگ نہیں کر رہے، اتحیات کے ذریعے ایک بہترین کنکلوژن اور ایک اچھے اینڈ کی طرف لے کے جا رہے ہیں. شروعات میں بھی ہم اور اینڈ پہ بھی اللہ تعالیٰ نے گریجولی آگے بڑھے ہیں اور پھر انتہا تک جا کر پھر گریجولی واپس آ رہے ہیں. اساتذہ جیسے دنیا کے بادشاہوں کے کچھ درباروں کے کچھ آداب احترام ہوتے ہیں،
یعنی اجمی بادشاہوں کے کچھ اور، عربی بادشاہوں کچھ اور، اور سپر پاورز کے کچھ اور. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ نے نماز میں ہمیں اپنے یعنی دربار میں آنے کے سارے آداب جو ہیں وہ سکھا دیے. اور حقیقی بادشاہ تو اللہ ہی ہے، اللہ ہی ہے. استاذہ، میں اتحیات کے بارے میں مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ آج ایسے سمجھ آئی ہے کہ ہم جیسے بادشاہوں کو دعا، چلو ان کو تو ضرورت ہوتی ہے نا لمبی زندگی کی، اور انسان اس لیے دیتا ہے کہ یہ ہمارے سر پہ قائم رہیں، ایک سینس آف سیکیورٹی رہتی ہے انسان کو. اور اللہ تعالیٰ کے لیے تو ہم یہ اقرار کرتے ہیں نا کہ اللہ تعالیٰ کے لیے دعام ہے، تو یہ اقرار ہر نماز میں کیوں؟ اللہ تعالیٰ کے حی اللہ یموت ہونے کا، تو مجھے یہ سمجھ آ رہی ہے کہ یہ تو ہمیں اپنے انٹرنلائز اگر ہم اس کو کریں تو انسان کے لیے اتنی یہ سینس آف سیکیورٹی ہے اور اتنا ہر غموں سے نجات کا یہ نسخہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہے نا، کوئی دنیا سے چلا جائے، کچھ ہو جائے، اللہ ہے. تو یہ اس کا اقرار انسان کو بڑی تسلی دیتا ہے، تسکین بخشتا، اور زندہ رہنے کی ایک نئی انسان کے اندر لگن آتی ہے کہ اللہ ہے. بالکل، وہ کہیں نہیں جاتا. بالکل. چلیے پھر ہے والصلوات، والصلوات ثم عطف علیہ الصلوات بلفظ الجمع والتعریف لیشمل کل ما اطلق علیہ لفظ الصلاۃ خضوعا وعموما فکلها للہ لا تنبغی الا له فالتحیات له ملکا والصلوات له عبودیۃ واستحقاقا فالتحیات لا تکون الا له والصلوات لا تنبغی الا له ثم عطف علیہا، پھر اس پر عطف کیا گیا ہے یعنی ڈالا گیا ہے، الصلوات، الصلوات کا لفظ یعنی التحیات پر صلوات کو عطف کیا گیا، بلفظ الجمع جمع کے ساتھ، و تعریفی اور معرفہ کر کے، یعنی الصلوات ہے یہ، لیشملا تاکہ شامل ہو جائے کل ما اطلق علیہ لفظ الصلاۃ، جس پر اطلاق ہو لفظ صلاۃ کا، خصوصاً و عموماً خاص طور پر اور عام طور پر، یعنی خاص اور عام کے اعتبار سے الصلاۃ کا لفظ جو بولا گیا ہے ان تمام چیزوں کے ساتھ وہ شامل ہو جائے. فکلھا للہ لا تنبغی الا له، تو صلوات تو ساری کی ساری اللہ کے لیے ہے جو اس کے سوا کسی اور کے لیے جائز نہیں. یعنی جب یہ ال اور یہ جمع ہو جائے تو پھر مطلب یہ ہے کہ یہ ساری اللہ ہی کے لیے ہیں. فتحیات لہو ملکن، تو تحیات اس کے لیے بطور بادشاہت کے ہیں. والصلوات لہو عبودیتن، اور صلوات اس کے لیے بطور عبودیت کے ہیں. واستحقاقن، اور استحقاق کے. فتحیات لا تکون الا لہو، تو تحیات اس کے سوا کسی اور کے لیے نہیں ہے. والصلوات لا تنبغی الا له، اور اسی طرح صلوات بھی اس کے علاوہ کسی کے لیے جائز نہیں. تو یہاں پر الصلاۃ کا لفظ جو بولا گیا ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے ہے، اور اس کا معنی کیا کیا جاتا ہے صلوات کا؟ یہاں کہا جاتا ہے کہ اس سے مراد پانچ نمازیں، کہ ساری کی ساری نمازیں اللہ کے لیے ہیں، یا اس سے مراد فرائض، نوافل، سنن وغیرہ سب کچھ اللہ کے لیے ہیں، یعنی صرف فرض نماز نہیں بلکہ ساری نمازیں. اور ایک قول اس سے مراد تمام قسم کی عبادات، اور ایک قول اس سے رحمت ہے اور دعائیں بھی ہیں. تو صلوات کا معنی پانچ نمازیں، صلوات کا معنی فرض، نفل وغیرہ ہر طرح کی نماز، صلوات کا معنی ہر طرح کی عبادت، اور دعا اور رحمت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. حقیقت یہ ہے کہ عبادت کا مستحق صرف اور صرف اللہ ہے، نماز اسی کے لیے پڑھی جانی چاہیے. تمام انبیاء نے آ کر اپنی اپنی امتوں کو یہی سبق دیا کہ لا الہ الا انا فاعبدون، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. عبادت کی کوئی بھی قسم ہو وہ غیر اللہ کے لیے جائز نہیں،
یعنی یہ کلیہ قاعدہ یاد رکھیں، الصلوات للہ، ٹھیک ہے؟ اس لیے عبادت کی کوئی بھی قسم غیر اللہ کے لیے جائز نہیں، اور یہ اللہ کا بندوں پر حق ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ سے کہا تھا کہ اے معاذ، کیا تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کا اپنے بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا اللہ پر کیا حق ہے؟ تو معاذ کہتے ہیں میں نے کہا، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں. آپ نے فرمایا، پس بے شک اللہ کا حق اپنے بندوں پر یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں، اور بندوں کا حق اللہ پر یہ ہے کہ جو بندہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراتا ہو، اللہ اس کو عذاب نہ دے. ٹھیک ہے؟ تو اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ کہ وہ اسی کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں. اور عبادت کیا ہے؟ ہر وہ کام جو اللہ کی مرضی کے مطابق ہو، جس سے اللہ محبت کرتا ہو، اس کو پسند کرتا ہو، چاہے اقوال ہوں یا ظاہری اور باطنی اعمال ہوں. پھر آپ دیکھیے کہ دعا بھی عبادت ہے، اطاعت بھی عبادت ہے، شریعت کو قبول کرنا بھی عبادت ہے. فَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاشْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِن كُنتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. تو اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنا یہ کیا ہے؟ اللہ کی عبادت ہے. توکل بھی عبادت ہے، رجا عبادت ہے، اللہ سے ڈرنا بھی عبادت ہے، خشوع اور رغبت اور رہبت بھی عبادت ہے، خشیت بھی عبادت ہے. وَلَا يَخْشَوْنَ أَحَدًا إِلَّا اللَّهِ. استعانت بھی عبادت ہے، یعنی اللہ سے مدد طلب کرنا، دعا کرنا، اِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ. انابت، اللہ کی طرف رجوع کرنا، یہ بھی عبادت ہے. ذبح اور نظر، یعنی جانور قربان کرنا اللہ کے لیے، یہ بھی عبادت ہے. نظر ماننا اللہ کے لیے، یہ بھی عبادت ہے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.